अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। खुशामदीद कहती हूँ आज के एक और व्लॉग में। तो जनाब वीकेंड है और सुबह उठते ही नाश्ते का इंतज़ाम हो रहा है, चाय पानी चलेगा और उसके बाद पूरा दिन जो है मुख्तलिफ़ काम और ज़िम्मेदारियाँ निभाने में गुज़र जाएगा। लेकिन वीकेंड पे मेरे घर में काम कुछ ज़्यादा ही हो जाता है और आपके घर में कैसे होता है ये ज़रूर बताइएगा, क्योंकि बच्चों का पूरे नेक्स्ट वीक के लिए तैयारी करके देनी होती है, उनकी हेयर केयर करनी होती है, हेयर ऑयलिंग करनी होती है, उसके अलावा घर की थोड़ी डीप क्लीनिंग करनी होती है और कुछ गेस्ट का आना जाना लगा रहता है। तो वीकेंड तो आम दिनों की निस्बत काफ़ी बिज़ी गुजरता है। और एक बात वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी, सवाल है मेरा आप लोगों से कि आप लोग रमज़ानुल मुबारक में किस किस्म के वीडियोस देखना चाहेंगे मेरे चैनल पर, जिसमें अंबिया कराम के वाक़यात बयान किए जाएं। दूसरा ऑप्शन है कि जिसमें कुरान पाक की सूरतों की फ़जीलत और वज़ाइफ बयान किए जाएं। और तीसरा ऑप्शन आपके पास ये है कि ये डेली रूटीन के जो सहरी अफ्तारी के व्लॉग हों। आपने कमेंट में ज़रूर बताना है कि आप किस किस्म के मेरे चैनल पर व्लॉग देखना चाहेंगे। तो इंशाल्लाह जिस भी टॉपिक का ज़्यादा इसरार किया जाएगा वही टॉपिक इंशाल्लाह व्लॉग्स में बनाया जाएगा। तो रमज़ानुल मुबारक एक मुक़द्दस महीना है जिसकी तैयारी हम सब कर रहे होते हैं। घरों में डीप क्लीनिंग भी चल रही है, प्री रमज़ान प्रिपरेशन भी चल रही है। लेकिन उसके साथ साथ हमें रमज़ानुल मुबारक में अपने लिए रूहानी तौर पर क्या करना चाहिए, हमें इस बात पर फोकस करना ज़्यादा ज़रूरी है। हम फ्रीज़र को मुख्तलिफ़ सब्ज़ियों से और रोल समोसे वगैरह बनाकर फ्रीज़ करके अपना रमज़ान की टाइम में रमज़ान के दरमियान हमारा टाइम ज़्यादा से ज़्यादा बचे और हम इबादत कर सकें, ये तो बेहतर है। लेकिन साथ ही हमें ज़हनी तौर पर तैयार होना है कि हमने इबादत किस तरह से करनी है और अपने रमज़ान को किस कदर जो है बाबरकत बनाना है, ये हमें पहले से सोचना होगा, उसकी भी पहले से तैयारी करनी होगी। तो आप लोग रमज़ानुल मुबारक में कितना टाइम कुरान पाक पढ़ने पर लगाते हैं, या आप लोग किस चीज़ को ज़्यादा इबादत में अमल में लाते हैं, लाइक कुरान पाक पढ़ना, नफिल इबादत करना, या फिर आपका क़ज़ा नमाज़ें अदा करते हैं आप लोग ज़्यादा? कौन सी इबादत ऐसी है, ज़िक्र अस्कार वगैरह, इस्तिग़फ़ार वगैरह? आपने कमेंट में ज़रूर बताना कि आप कौन सी इबादत ज़्यादा करते हैं। हो सकता है कि आपके कमेंट्स से जो लोग वीडियो देख रहे हो उन्हें भी तरगीब मिले और आपके लिए ये वीडियो सदका जारिया बन जाए, आपका कमेंट सदका जारिया बन जाए और जो भी देखे और उसको अमल करने में आसानी लगे तो वो भी आपका अमल अपना कर अल्लाह ताला के नज़रों में सुरखरू हो सकता है और आपके लिए भी बाइस सवाब होगा। तो कमेंट में ज़रूर आपने बताना है कि रमज़ानुल मुबारक में आप कौन सी इबादत जो है ज़्यादा करते हैं। अच्छा जी, चलते हैं अब वज़ाइफ की तरफ। तो आज की वीडियो में मैं आपसे एक ख़ास वजीफ़ा शेयर करूँगी और ये ऐसा पावरफुल वजीफ़ा है जो कि आपके हर बिगड़े काम को बनाने में मदद करेगा। वो काम जो कि नहीं बन रहा होता है, बहुत अरसे से रुका हुआ होता है, या कहीं से कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही होती कि ये काम भी हो सकता है, लेकिन जब आप ये अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपका जो भी जायज़ ख्वाहिश है, जो मुराद है, जो हाजत है, वो ज़रूर पूरी होगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि बहुत से लोग जो शादी के लिए परेशान होते हैं कि हमारी बेटों की शादी नहीं हो रही है, रिश्ते लोग देख कर चले जाते हैं, रिश्ते नहीं हो रहे और आगे से कोई जवाब नहीं आता या फिर मोस्टली इनकार हो जाता है, मंगनियाँ होकर टूट जाती हैं। तो उनको मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि देखें, पैदाइश, मौत और निकाह, ये 3 ऐसे अमल हैं जिनका फ़ैसला अल्लाह ताला ने पहले ही हमारी पैदाइश से कर दिया होता है कि हमने किस वक्त पैदा होना है, हमारा निकाह किस वक्त होगा और हम मरेंगे किस दिन। लेकिन हम क्या करते हैं कि हम हर काम में जल्दी चाह रहे होते हैं, हम अपनी मर्ज़ी चाह रहे होते हैं, लाजमी हम ज़िद कर लेते हैं कि उस जगह पर ही हमारा रिश्ता हो। ऐसे नहीं होता। अल्लाह ने अगर हमारा जोड़ किसी शख्स के साथ नहीं लिखा
تو پھر دنیا کی کوئی طاقت ہمیں اس شخص سے ملا نہیں سکتی۔ تو سب سے پہلے تو اپنا توکل وظیفے سے زیادہ اللہ پہ کرے کہ اگر اللہ نے بہتر سمجھا ہوگا تو ضرور یہاں پر رشتہ ہو جائے گا، اس ایج میں رشتہ ہو جائے گا، لیکن اگر نہیں ہوتا تو اپنے وظیفے کو، کسی بھی دعا کو، کسی بھی عالم کو، جو بھی کسی عالم نے وظیفہ بتایا ہو یا کسی عام انسان کا بتایا ہوئی دعا ہو، اس کو آپ نے یہ نہیں کہنا کہ جی یہ اثر نہیں کیا۔ اصل مقصد یہ ہوتا ہے کہ دعا اور وظائف ہماری راہوں میں آنے والی مشکلات کو دور کرتی ہیں، ہمارے دلوں کو تسلی اور ٹھنڈک دیتی ہے، اور وہ ہمارے بگڑے ہوئے رکے ہوئے کاموں کو مناسب طریقے سے سر انجام دینے میں مدد ضرور کرتی ہیں، لیکن 100% ہو ایسا مشکل سے ہی ہوتا ہے جب تک اللہ نہ چاہے، کیونکہ حکم ربی کے بغیر تو پتہ بھی نہیں ہل سکتا، یہ آپ اور ہم سب بہتر طریقے سے جانتے ہی ہیں۔ ہم سب کا ایمان ہے کہ اللہ پاک چاہے تو اس کی ایک کون سے سارے معاملات طے ہو جاتے ہیں، اور اگر وہ نہ چاہے تو پھر وہ کام رکے رہتے ہیں جب تک کہ اللہ کی مرضی نہ ہو۔ تو سب سے پہلے اپنے آپ کو اللہ کی منشا اور مرضی کے مطابق رکھیں، اس کی رضا میں راضی رہیں، اور اگر پھر بھی آپ کا دل تسلی میں نہیں آتا تو آپ دعا اور وظائف کے ذریعے مدد حاصل کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی شادی بے شک سال کے بعد ہو، 2 سال کے بعد ہو، جاب یا رزق کے معاملات بھی تنگی میں ہوں، لیکن اس وقت تک آپ کی زندگی میں اس دعا اور وظیفے کی وجہ سے جو برکتیں آئیں گی وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوں گی۔ اور کبھی بھی اللہ تعالیٰ سے ضد نہیں کرنی چاہیے، اس سے مانگتے رہنا چاہیے۔ بعض اوقات اللہ تعالیٰ کو ہمارے مانگنے کا انداز اتنا پسند آ رہا ہوتا ہے، ہماری دعائیں اتنی پسند آ رہی ہوتی ہیں کہ وہ ہمیں فوراً سے وہ چیز نہیں بھی دیتا۔ اور اگر حدیث مبارکہ کے بھی الفاظ ہیں کہ اگر مسلمان کو، کسی مومن کو یہ پتہ چل جائے کہ اس کی دعا کے قبول نہ ہونے کے بعد اسے مرنے کے بعد کتنا بڑا اجر دیا جانا ہے، تو ہر مسلمان یہ چاہے گا کہ اس کی کوئی دعا دنیا میں پوری ہی نہ ہوتی۔ تو اس لیے آپ نے ضد نہیں کرنی ہے، اس وظیفے کو سچے دل کے ساتھ کرنا ہے۔ ساتھ میں آپ نے اللہ تعالیٰ سے یہ امید رکھنی ہے کہ وہ آپ کے کام کو جلد از جلد بنا دے گا، آج نہیں تو کل، اور جیسا بھی کرے گا وہ آپ کے لیے لاکھ درجے بہتر ہوگا، آپ کی سوچ سے زیادہ اچھا ہوگا۔ اور میں کوئی بہت بڑی عالمہ فاضلہ نہیں ہوں، الحمدللہ میں نے قرآن پاک ترجمہ و تفسیر کے ساتھ پڑھا ہے، اور دینی بکس پڑھنے میں میرا بہت شغف رہا ہے، تو میں اس لیے یہ وظیفہ آپ سے شیئر کر رہی ہوں۔ بہت سے وظائف ایسے ہوتے ہیں جو میں خود کر چکی ہوتی ہوں، اور کچھ وظائف وہ ہوتے ہیں جو میں نے کسی اور کو بتائے اور انہوں نے وہ عمل کیا اور ان کے کام بن گئے۔ تو یہ وظیفہ بھی آزمودہ ہے، 11 دن کا عمل ہے، مختصر سا وظیفہ ہے، اور قرآن پاک سے ہی ہے۔ اس کا بہت زیادہ اثر میں نے لوگوں کو کرتے ہوئے دیکھا ہے کہ جب انہوں نے یہ عمل کیا تو ان کی زندگی میں بہاریں آ گئی، چاہے وہ کاروبار اور جاب کے حوالے سے ہو، شادی کے حوالے سے ہو، یا کسی بچے نے امتحانات میں کامیابی کے لیے کیا ہو۔ لیکن امتحانات میں کامیابی کے لیے وظیفے سے زیادہ محنت کی اہمیت ہے، کیونکہ اگر آپ نے پڑھائی اچھے طریقے سے نہیں کی تو کوئی بھی وظیفہ آپ کو ٹاپ نہیں کروا سکتا، ٹھیک ہے؟ تو چلیں اب چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف کہ آپ نے کرنا کیا ہے اور کیسے کرنا ہے۔ تو جناب آپ نے کرنا ہے اول آخر درود شریف 3 مرتبہ پڑھنا ہے، باوضو ہو کر کوئی ایک وقت مقرر کر لیں، ٹھیک ہے، کسی بھی دن کا، اور پھر 11 دنوں تک آپ نے اسی ٹائم پر بیٹھ کر یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اول آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ سورہ رحمان قرآن پاک کی بہترین اور خوبصورت ترین سورہ ہے، جس کے بارے میں حدیث مبارکہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ یہ قرآن پاک کی دلہن صورت ہے یا زینت ہے، خوبصورتی ہے۔ تو سورہ رحمان کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے ڈیلی۔ 11 دنوں تک آپ روزانہ اول آخر درود شریف کے ساتھ ایک مقررہ وقت پر بیٹھ کر 3 مرتبہ سورہ رحمان پڑھیں گے، پھر درود شریف 3 مرتبہ پڑھیں گے، پھر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے، اللہ تعالیٰ سے عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ اپنے جائز مقصد کے لیے دعا کریں گے۔ دعا کرنے کے بعد آپ نے جو ہے اپنا مقصد بتا کے دل میں ہی رکھنا ہے، اور اللہ سے دعا کرنے کے بعد امید رکھنی ہے کہ وہ آپ کی دعا کو ضرور سنیں گے، آپ کی حاجت کو ضرور پورا کریں گے۔ تو
11 دنوں میں یہ سورہ رحمان جو ہے آپ 33 ٹائمز پڑھ لیں گے، اور 11ویں دن آپ نے حسب توفیق صدقہ یا خیرات کر دینی ہے، اور امید رکھنی ہے کہ انشاءاللہ آپ کا کام جلد از جلد ہو جائے گا۔ تو چاہے شادی کا مسئلہ ہو، جاب کا مسئلہ ہو، اولاد نہ ہوتی ہو، وہ لوگ بھی یہ کام کر سکتے ہیں، اور امتحانات میں کامیابی کے لیے اسٹوڈنٹس بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، بشرطیہ کہ انہوں نے محنت بھی کی ہو۔ تو اس وظیفے کا اثر آپ بہت جلد دیکھیں گے کہ آپ کے بگڑے ہوئے کام، رکے ہوئے کام اور نہ ہوتے ہوئے کام بھی بہت جلد ہو جائیں گے۔ تو بس یہی تھا میرا آج کا چھوٹا سا ولاگ، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، اور مزید ویڈیوز دیکھتے رہنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے، اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھا کیجیے۔ ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔